بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں، ٹائم اگر ہے تو پوچھ سکتے ہیں. یہ سوال آ رہا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر دے. یہ ہندی میں فضائل اعمال وغیرہ جو ان کے پاس تھے یہ لا کر کے انہوں نے ہمیں سونپا ہے، اور اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے. اور میرے بھائی، اب اس کے بجائے آپ قرآن کریم پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد وغیرہ جو ہے اس کو پڑھیں، اس میں ہدایت موجود ہے. یہ فضائل اعمال نہیں بلکہ یہ فضائل اعمال ہے. اس کے اندر اعمال کی فضائل کیا بیان کیے گئے ہیں، اس میں ایک صاحب نے ہمیں شجرہ لا کے دیا ہے، یہ رہبر سلوک ہدایات برائے طالبین ما ابتدائی معلومات شجرہ طیبہ، حضرت الحاج مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب خیپوری، خلیفہ حضرت شیخ سہارنپوری. یہ حضرت شیخ کون ہے؟ ہاں اب سنیں جناب، شجرہ میں سنا دوں آپ لوگوں کو، مزہ آئے گا نہیں؟ شجرہ سنو. حضرت شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب شیخ الحدیث سہارنپوری، نور اللہ مرقدہ. اے اللہ میرے دل کو اپنے غیر کے خیال سے پاک کرنا، اور اپنے فضل سے مجھے دل کی بیماریوں سے شفا عطا فرمانا. تو یہ شجرہ ہے بھیا، سمجھ گئے؟ اس کو سناؤں. یہ دیکھیں، لکھتے ہیں: یا الہی کن مناجاتم بفضل خود قبول. اے اللہ ہاں ہماری مناجات کو اپنے فضل سے قبول فرما. از طفیل اولیاء خاندان صابری، اور یہ اپنے فضل سے اور صابری خاندان کے جو اولیاء اور بزرگ ہیں ان کے صدقے طفیل سے. یہ کون ہے؟ جماعت تبلیغ کے لوگ ہیں بھائی، حضرت زکریا صاحب کا ہے یہ شجرہ چشتیہ صابریہ امدادیہ خلیلیہ زکریہ. اب جو ہے ایک اور سلسلہ زکریہ نکلا ہے. ابھی تک قادری چشتی نقشبندی سہروردی تھا نا، تو اب صابری بھی بڑھا، اب زکریہ بھی بڑھا ہے نا. صابریہ امدادیہ خلیلیہ، یہ امدادیہ بھی بڑھا وہ امداد اللہ مہاجر مکی کا، اور خلیلیہ تو مولانا خلیل الرحمان سہارنپوری کا، اور یہ زکریہ مولانا شیخ الحدیث زکریا صاحب کا. کہتے ہیں سنو، شرکیہ اور حرام باتیں کتنی ہیں انہیں شجروں میں دیکھ لو، لیکن کہتے ہیں نا جب پتہ ہی نہیں ہے بشاروں کو، دین کو جو شرک اور بدعات ہیں انہیں دین بتلایا گیا ہے کہ یہ دین ہیں، تو ان بیچاروں کو کیا معلوم. کسی نے شرک و بدعات کو دین سمجھا، کسی نے حکومت و سیاست کو دین سمجھا. جو دین اللہ نے اپنے نبی کو دین دے کے بھیجا وہ دین انہیں پتہ ہی نہیں غریبوں کو، نہ انہیں بتایا جاتا ہے. سب اپنے اپنے مطلب کی بات کر رہے ہیں، سب اپنے اپنے جماعت اپنے اپنے شخصیتوں کی پوجا اور عبادت میں لگے ہوئے ہیں، اور انہیں کی لکھی ہوئی کتابوں کی طرف دعوت دے رہے ہیں، چاہے تبلیغی جماعت ہو جو فضائل اعمال، چاہے موجودی جماعت ہو جو جماعت اسلامی کے آدمی جو موجودی جماعت کے فرقے کے ہیں، وہ اپنی جماعت کے آدمیوں کو لے کر کے ان کی کتابوں کو پھیلا رہے ہیں. قرآن و سنت سے کسی کو رشتہ، اس کی دعوت کی طرف لوگ نہیں بلاتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول نے بھیجا ہے. اور چاہے بریلوی ہو چاہے یہ ہو چاہے ہو، انہی کے افکار انہی کے خیالات لوگوں کے اندر پھیلانے کو اپنی معراج سمجھتے ہیں.
تو یہ سوچ لکھ رہے ہیں یا الہی کن مناجاتم بفضل خود قبول از تو فہلے اولیاء خاندان صابری. اب یہ فارسی میں ہے نا تو ماشاءاللہ اردو میں یہاں ترجمہ بھی کیا گیا ہے ایک نمبر لگا کے. یا اللہ میری التجا کو اپنے فضل و کرم اور صابری خاندان کے بزرگوں کے طفیل قبول فرما. معلوم ہے صابری خاندان کون ہے؟ وہ صابری قوال نہیں, ہاں وہ بھی صابری ہے, وہ بھی صابری بزرگ سے مرید ہے, اسی سلسلے کا آدمی ہے, وہی صابری قوال. باقاعدے مولانا قاسم نانوتوی صابری ہیں, وہ بھی علماء دیوبند کے سہارنپور کے قریب ہی ایک شہر ہے, ایک جگہ ہے, سمجھ رہے ہیں, وہاں پر اس شہر کا نام ہے کلیئر, اس کو کلیئر شریف کہتے ہیں, انگریزی میں اس کو کلیئر کہہ لیں, ہے نا, کلیئر شریف بالکل کھلم کھلا ہے. تو وہاں پر قاسم نانوتوی صاحب پیدل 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 ننگے پاؤں دارالعلوم دیوبند سے جاتے تھے اور رات کو کھوار اندر بند کر کے صبح تک اس مزار کے اندر مراقب ہوتے تھے اور صبح فجر کے اذان کے وقت نکلتے تھے. یہ علماء دیوبند نے باقاعدے ان کی کتابوں میں, ان کی سوانح میں یہ بات لکھی گئی ہے. نہیں سمجھ آئی آپ کو؟ اچھا اب دیکھیں یہی لوگ ہیں بزرگوں کے صدقے اور طفیل. اب احمد اللہ کہتے ہیں یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو, ہے نا, ان کا وہ بخش دے مجھ کو فلانے واسطے, ان کے واسطے, ان کے واسطے, خواجہ کلیئر کے واسطے, خواجہ بغداد کے واسطے. تو یہ بھی وہی سلسلہ شجرے میں سب چل رہا ہے. شاد فرما روح شاہ از رحمت و رضوان حق, در جوارت دار اشارہ و قرب دائمی. سنیے, بہرے اقتائے زمانہ حضرت شیخ الحدیث, بہرے یکتائے زمانہ, جو پوری زمانے میں, پورے زمانے میں یکتا اور بے مثال شیخ الحدیث ہیں, ان کے واسطے سے منبعِ رشد و ہدایت سیدی و مرشدی, جو ہمارے سید, ہمارے مرشد اور ہمارے ہدایت اور رشد و ہدایت کے سر چشمہ ہیں, ان کے واسطے سے حضرت شیخ الحدیث کے اوپر نمبر لگا ہوا ہے کہ یہ شیخ الحدیث سے کون مراد ہیں. تو نیچے کلیئر کیا ہوا ہے کہ حضرت مولانا محمد زکریہ صاحب شیخ الحدیث سہارنپوری, یہ زمانے کے یکتا اور بے مثال آدمی ہیں, ان کے واسطے سے. اور کس کے واسطے سے؟ بحر مولانا خلیل احمد ملازی فی عزی, کیا ہے یہ, یعنی مولانا خلیل احمد سہارنپوری, مولانا خلیل احمد سہارنپوری, ہاں ان کے صدقے اور طفیل میں جو میرے پناہ گاہ ہیں, جو کیا ہیں میرے پناہ گاہ, یعنی جن کی طرف میں پناہ لیتا ہوں. بولو, یہ تو مشرکوں کا بھی عقیدہ نہیں تھا پیارو, یہ تو کفار مکہ کا بھی عقیدہ نہیں تھا. اللہ نے تو فرمایا قل من یجیر ولا یجار علیہ, اے نبی ان سے کہو کون ہے جو دوسروں کو پناہ دیتا ہے لیکن وہ خود کسی کی پناہ نہیں لیتا. تو مشرکوں نے کہا اللہ, اور تم شخصیتوں کو اپنا پناہ گاہ سمجھتے ہو, تمہارے ملاز اور ماوا ہیں, اس سے بڑا شرک تو کفار مشرکین مکہ کا بھی نہیں تھا جو تم نے خلیل الرحمن صاحب کو اپنا ملاز, میرے پناہ گاہ ہے وہ. ارے جس کا اللہ نہ ہو پناہ گاہ, اس کا کوئی بندہ اللہ پناہ دے سکتا ہے کسی کو؟ لیکن نہیں, یہ جماعت تبلیغ کے بہت بڑے یکتا زمانہ ہیں. سنیے, بحر مولانا خلیل احمد ملازی فی غدی, ہم رشید احمد رشید باصفا وہ سیدی, بحر اوراد و بنور اور حضرت عبد الرحیم, وہ بنوری ہیں یہ. اس میں پانچ نمبر چھ نمبر سب لکھا ہے لیکن وہ کٹ کر دیا ہے, شاید ایک ورقہ پھٹا ہوا ہے. اچھا ہاں, یہاں لکھا ہوا ہے نوٹ, اس شجرے میں جتنے اولیاء اللہ کے نام ہیں ان کے حالات معلوم کرنے کے لیے آپ بیتی, ہاں زکریہ صاحب کی پانچ جلدوں میں آپ بیتی ہے, وہ میرے پاس موجود ہے, اور تاریخ مشائخ چشت کا, یہ تاریخ مشائخ چشت کی بھی زکریہ صاحب کی لکھی ہوئی کتاب ہے, ان کی کتاب میں مطالعہ کریں.
کہتے ہیں کہ بہرے اور آدو بنور اور حضرت عبدالرحیم، یہ عبدالرحیم صاحب کون ہے معلوم ہے؟ یہ شاہ عبدالرحیم جو بندی ہیں جو ہفتوں پیشاب پیخانہ نہیں کرنے جاتے تھے، تبلیغی نصاب فضائل ذکر کے اندر یہ واقعہ موجود ہے. اور کہاں موجود ہے یہ بھی میں بتا دوں، دو واقعہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ منسوب کیا گیا ہے، ایک شاید فضائل نماز میں ہے اور ایک فضائل ذکر میں ہے. اور پہلا واقعہ تھوڑا مختصر ہے، دوسرا واقعہ ذرا لمبا ہے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ جب کوئی وضو بناتا تھا تو اس کے وضو کے قطروں سے اس کے گناہ کو بھانپ لیا کرتے تھے، جان جایا کرتے تھے کہ یہ کون سا گناہ کیا ہے. استغفر اللہ. یہی نہیں بلکہ کبیرہ گناہ ہے یا صغیرہ گناہ ہے یہ بھی جان جایا کرتے تھے. اور یہی نہیں وہ گناہ دیکھنے والی ہے یا غیر حسی ہے وہ بھی جان لیا کرتے تھے. یہ بھی نہیں بلکہ مستحب یعنی افضل بڑا یعنی یہ کیا کہتے ہیں مکروہ ہے یا اس سے بھی کم درجے کا گناہ ہے، امام ابو حنیفہ وہ بھی جان جایا کرتے تھے. استغفر اللہ. ہم نے کہا ہمارے نبی صحابہ کے درمیان رہیں، وضو صحابہ بنائیں، انہیں تو پتہ نہ چلے، صحابہ کو پتہ نہ چلے ہیں، انہوں نے اپنے امام کو اتنا بڑھا دیا، نبی سے بھی بڑھ گئے کہ ان کو سب وضو کا پانی گرتا تھا، سب معلوم ہوتا تھا. اور اس واقعے کے جسٹ انہوں نے اپنے بزرگ کا پنچ لگایا ہے کہ ہمارے دیوبند میں شاہ عبد الرحیم صاحب ہیں، وہ ہفتوں پیشاب پیخانہ نہیں کرنے جاتے تھے. ہم نے کہا ڈانٹیں لگائی گئی تھی کیا؟ ہفتوں پیشاب پیخانہ نہیں جاتے تھے کیوں؟ اس لیے کہ انہیں ہر جگہ انوار الہیات نظر آتی تھی، جلبے نظر آتے تھے. استغفر اللہ. ہمارے نبی حمام میں جائیں، ہمارے نبی غسل کریں، ہمارے نبی کے صحابہ سب کچھ کریں، انہیں رب کے انوار نظر نہ آئیں. یہ دیوبند کے 14 صدی کے ملا نے، انہیں قدم قدم پہ انوار الہی نظر آتے ہیں. ارے وہ انوار الہی نہیں، وہ شیطانی، انوار شیطانی ہوتے ہیں، شیطان ان کو دھوکے میں دیتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور اٹھاؤ فضائل ذکر تبلیغ نصاب، ایسے ایسے گند موجود ہیں کہ علامہ والحفیظ میں کہاں تک بیان کروں. یہ خود یہ دیکھو شجرا ہمارے کسی بھائی اللہ کے دیا اللہ ان، اور اس پہ لکھا رہبر سلوک، یہ رہبر چلنے والوں کے لیے رہبری، اگر اسی طرح کی رہبری ہوگی تو جہنم میں جائیں گے تو کہاں جائیں گے. ہاں سنو، ہم محمدی و محب اللہ شاہ ابو سعید، ہم نظام الدین جلال و عبد قدوس احمدی، ہم محمد و عارف ہم عبد حق شیخ جلال، شمس دین ترک و علاء الدین فرید جودھری، قطب دین ہم معین الدین، معین الدین چشتی و عثمان، خواجہ عثمان ہارونی معین الدین چشتی کے پیر اور شریف، ہم بمود و ابو یوسف محمد احمدی، بو اسحاق و ہم بممشاق و حبیرہ، حبیرہ تو کسی یہودی کا نام تھا بھائی، پتہ نہیں اللہ ہی بہتر جانے، نام میں کسی تاریخ میں پڑھا ہوں، حبیرہ کوئی راہب تھا، بحیرہ نہیں، حبیرہ، بحیرہ تو اس جانور کو کہتے ہیں جس کے کان کان نہیں ہیں، یہ حبیرہ ایک یہودی کا نام تھا. وہ حبیرہ نامور، ہم حذیفہ ابن ادھم، ہم فضیل مرشدی، عبد واحد ہم حسن بصری علی فخر دین، سید القرنین فخر العالمین، بشرا نبی پاک کن قلب مران، اتو از خیال غیر خیش بہر ذات خود شکایا کا. انہوں نے فلاں سے، انہوں نے فلاں سے، انہوں نے خواجہ مولی الدین سے، خواجہ مولی الدین نے عثمان ہارونی سے، عثمان ہارونی نے فلاں سے، انہوں نے فلاں سے، انہوں نے فلاں سے، انہوں نے فلاں سے، انہوں نے حسن بصری سے، حسن بصری نے علی سے، اور علی نے محمد رسول اللہ سے. ہمارے پاس علمی سند، علم کی بھی سند ہے اور بزرگیت کی بھی سند ہے. ہم نے کہا تو پھر دونوں گلے مل جاؤ، دیوبندی بریلوی وہ بھی تو یہی کہتا ہے، تو پھر آپس میں اختلاف کیوں کرتے ہو بھائی؟ ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ تو پتا بھی آئے اور پیٹنے میں مزہ آئے، الگ الگ مزہ نہیں آتا ہے. لیکن نہیں، اپنے اپنے ڈیڑھ ہی کی مزید الگ الگ کیے ہوئے ہیں. تو یہ ہے رہبر سلوک. چلیں چھوڑیں، آئیے جناب فاتحہ کے بارے میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ اپنی رائے بتائیں، کیونکہ انڈیا میں کچھ اس کو غلط بتاتے ہیں اور کچھ کو صحیح بتاتے ہیں. فاتحہ ہماری رائے کوئی رائے نہیں، ہماری کوئی رائے نہیں، ہماری رائے جوتے کی نوک پر، ہماری بات کوئی بات نہیں، بات اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہماری کوئی بات نہیں، ہماری بات غلط ہو اسے جوتے کے مار دو، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی بات پہ عمل کرو. ہم تو ایک ذریعہ ہیں، ایک وسیلہ ہیں، ایک پہنچانے کے اللہ نے چنا ہے، یہ خدمت کا موقع دیا ہے تو ہم کھڑے ہیں، اگر وہ موقع نہ دے تو ہم نہیں کھڑے ہو سکتے. ہم ایک ذریعہ ہیں بس، ہمیں نہ دیکھو، ہم پتھر ہیں،
اس پتھر پہ لکھی ہوئی ایک نصیحت ہے, اس نصیحت کو پڑھ لو, پتھر نہ دیکھو. ہم تو گنہگار ہیں, بدکار ہیں, ہم بے عمل ہیں, اس کو نہ سوچو. جو باتیں قرآن و سنت کی ہیں اسے اپنی پیشانیوں میں نقش کر لو, اپنے دلوں میں بٹھا لو, ہمیں نہ دیکھو. تو فاتحہ کے بارے میں اگر آپ اس سے مراد نماز میں فاتحے کی بات لے رہے ہیں تو یہ تو فرض اور واجب ہے, اس کا چھوڑنے والا اس کی نماز نہیں ہو سکتی ہے. اگرچہ اس فاتحے سے مطلب آپ خانوں کے اوپر یا مزاروں کے اوپر یا حلوں ماڑوں کے اوپر ہے تو میرے بھائی اس طرح کا کوئی ثبوت پیغمبر اسلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتا ہے. ہمیں بتا دو کہ اللہ کے نبی نے خانوں کے اوپر فاتحہ پڑھا ہے, صبح سے تمہارا فاتحہ ہم شروع کر دیں گے. صبح سے باپ داداؤں کی فاتحہ نیاز شروع ہو جائیں گے. عجیب بات ہے, اللہ رسول نے جہاں فاتحہ پڑھنے کا حکم دیا وہاں کہتے ہیں منہ میں انگارے رکھے جائیں گے, پڑھنا نہیں یہ بان کے پیچھے سورہ فاتحہ حرام ہے, ہمیں منہ میں انگارے رکھے جائیں گے. الٹی عقل اللہ کسی کو نہ دے. نماز میں پڑھنے کا حکم ہے وہاں حرام قرار دیتے ہیں, جہاں پڑھنے کا حکم نہیں وہاں باعث اجر و ثواب قرار دیتے ہیں. الٹی عقل نہیں ہے تو کیا ہے بولو؟ اللہ نے سورہ فاتحہ نازل فرمایا تھا قبرستان میں پڑھنے کے لیے یا تمہیں بریانی اور حلوے ماڑے پہ پڑھنے کے لیے؟ اللہ نے سورہ فاتحہ کو نازل فرمایا ہے اور اللہ کے نبی نے فرمایا سورہ فاتحہ نماز میں پڑھو, بغیر نماز کے, بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی ہے. چاہے امام ہو, چاہے مقتدی ہو, چاہے اکیلے ہو, سب کے اوپر سورہ فاتحہ پڑھنا واجب اور فرض ہے. ہاں یہ بیچارے کہتے ہیں فاتحہ پڑھو گے تو کیا ہوگا, منہ میں انگار رکھے جائیں گے. خیرت کا نام جنو رکھ دیا, جنو کے خیرت جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. آج کل کمپنی میں کام کم, ربانی کی باتوں پر دلیل زیادہ ہو رہی ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے لوگ آپ کی باتوں پر عمل کریں گے, لیکن ہم آپ سے التجا کرتے ہیں آپ انڈیا میں بھی ایک سال میں ایک بار ضرور جا کر لوگوں کو اللہ اس کے رسول کی باتوں سے ان کو صحیح راستے پر لائیں. صحیح راستے پر لانا اللہ کا کام ہے. آپ کو لکھنا چاہیے کہ صحیح بات بتلائیں. میرے عزیز ہر ایک کے ساتھ کوئی پریشانی ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی کمزوریاں ہوتی ہیں. میں ہندوستان جاؤں, ٹھیک ہے جاؤں گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ, اور بہت جلد جاؤں گا انشاءاللہ, لیکن اللہ آپ کو اس مشورے کے اوپر جزائے خیر عطا فرمائے. وہاں بھی ہم جاتے ہیں, وہاں بھی ہماری مشغولیت ہوتی ہے. ہماری شادی ہوئی بنگلور میں, تو جناب شادی کے دوسرے دن پروگرام آ گیا. میں نے کہا کم از کم اللہ کے بندو ایک ہفتہ تو چھوڑ دو یار. کہنے لگے اور لوگ جمع ہیں ورنہ, یعنی بنگلور میں میری شادی ہوئی جس دم, اس کے ایک مہینہ پہلے ہر ایک دن کے بعد دوسرے دن کار کھڑی ہوتی تھی اور ہمیں پورے علاقوں میں, اور جہاں میں پہنچا مجھ سے پہلے وہاں میری کسٹم موجود تھی. عورتیں, مرد, گاڑیوں میں, بسوں میں بیچاریاں, بیچارے بھر بھر کے پورا اجتماع. اور ساؤتھ کے لوگ اللہ انہیں جزائے خیر دے, اتنے محبتی اور اتنے پیار دیتے ہیں وہ, اللہ انہیں جزائے خیر دے بھولے. وہاں ابھی تک یہ تمام سب گند نہیں پہنچی ہے ہمارے یہاں سے الحمدللہ. وہاں صحیح بات بتلاؤ تو لوگ سمجھتے ہیں, ذی علم بھی ہیں الحمدللہ, اور علماء کی عزت ہے. ہم یہ نہیں کہتے یو پی میں نہیں, ناراض نہیں ہونا, لیکن وہاں زیادہ عزت ہے. وہاں پر علم اصل میں ساؤتھ میں زیادہ ہے, اور پڑھے لکھے طبقے کے لوگ بھی زیادہ ہیں. بیچارے تجارتی لوگ ہیں, دین میں اتنا وقت نہیں دیتے, لیکن سمجھ ان کو اچھی آتی ہے. تو اب دے گا تو جناب علی پلٹن کی پلٹن الحمدللہ. عورتوں کا علاج, عورتوں کا الگ, مردوں کا الگ, ہر جگہ الحمدللہ پروگرام بہت ہوئے. تو ایسی بات نہیں ہے. اب آپ ہمیں یہاں دیکھ رہے ہیں بولتے ہوئے, تو یہ نہ سوچے ہم انڈیا میں نہیں بولتے ہیں. الحمدللہ ہم نہیں وہاں گئے ہیں, لیکن ہماری کیسٹیں آپ لوگوں ہی کے ذریعے سے الحمدللہ وہاں پہنچی ہیں, اور اتنے خطوط آتے ہیں اور اتنی فرمائش آتی ہیں کہ خاندان کے خاندان الحمدللہ صحیح راستوں پہ چل رہے ہیں. آپ صرف دو ریال کی, ایک ریال کی ایک کیسٹ خرید کے کسی بھائی کو ہدیہ دیتے ہیں, آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس کا اجر نہیں. لا یہدی اللہ بک رجلا خیر لك من حمل النعم. اگر ایک کیسٹ سے جو تم نے کسی کو گفٹ دیا ہے اگر وہ ہدایت پا گیا تو اس کے بچے تو اس کے اندر میں ہیں, پورے ماں, پورے باپ, پورے خاندان, اعزاء, اقارب سب صحیح راستے پہ آ جاتے ہیں. تو اللہ رب العزت دار الخیر کا فاعل ہی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تمہیں بھی اتنا ثواب ملے گا, اور جو تمہارے اس بتلائے ہوئے راستے پر عمل کر رہا ہے اسے بھی اتنا ہی ثواب ملے گا. کتنا بڑا اجر, کتنا بڑا ثواب. آپ اس کے الحمدللہ
بہت کام ہو رہا ہے اللہ کے فضل سے, اور لوگ تاریکیوں سے اب روشنی میں آ رہے ہیں, اور تاریکیاں بوریا بستر سمیٹ رہی ہیں. اسی وجہ سے ہماری قتل کے بھی پلاننگ بنائے جاتے ہیں, گالی گلوچ کے بھی پلاننگ بنائے جاتے ہیں. ایک صاحب نے لکھا, تو اگر اپنے اصلی ماں باپ کا ہوگا تو بتلانا تو کون سے ایئرپورٹ پہ اتر رہا ہے, تیرا فلائٹ نمبر کی تاریخ کیا ہے. ہمارے بزرگوں کو تو گالیاں دیتا ہے, زکریا صاحب کو ان کو گالیاں دیتا ہے. ہم نے کہا اللہ اکبر, یہ اپنے ہیں جو توحید قدم بھرتے ہیں, ان کی طرف سے دھمکیاں آ رہی ہیں. اللہ ہدایت کا فرمایا ایسے لوگوں کو. تو انشاءاللہ میرے بھائی ہم انڈیا جائیں گے, سال میں ایک بار تو نہیں جا سکتے. ہمارے بھی بچے ہیں, اتنی تنخواہ بھی نہیں ہے کہ جناب علی چار چار تین تین بچوں کے خرچ اٹھا اٹھا کر کے میں انڈیا جاؤں, انڈیا سے آؤں, ہے نا. تو ہر ایک کے ساتھ مجبوریاں ہوتی ہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ ہم کوئی, جیسا کہ ہمارے بہت سارے برادران نے ایک صاحب نے کل ہی لکھا, تم تو بہت بڑا مالدار ہو, یہ سوچتے ہیں کہ یہاں ہمیں وہ پتے جھاڑتے ہیں, ہم روپے کے ہمیں بہت کچھ ملتا ہے. استغفر اللہ, یہ بدنیتی ہے اور بدزنی ہے میرے بھائی. ہمیں میری تنخواہ آپ سے بھی کم ہوگی اگر میں بتاؤں, حیرت ہوگی. ضرورت کیا ہے آپ سے کہنے کی, ضرورت کیا ہے؟ اللہ وارو اللہ شریف مدد فرماتا, اللہ دینے والا ہے. ہم کسی کے سامنے جھولی نہیں پھیلاتے, نہ کسی کے سامنے ہم ہاتھ پھیلاتے ہیں, نہ ہمیں اس کی ضرورت ہے, نہ کسی کے مال و دولت کی ضرورت ہے. جو بات یہاں کرتے ہیں ہمیں ملک شہد کے بھی سامنے کھڑا ہونا ہے, ہم وہاں بھی کریں گے, ڈنگے کی چوٹ پہ کرتے ہیں. یہ نہ سمجھو کہ کوئی منہ کی بات ہو رہی ہے, ہم ہندوستان میں بھی علماء موجود ہیں, الحمدللہ وہاں بھی وہ کام کرتے ہیں. اچھا, ایگزام نے لکھا اشرف علی تھانوی نے اپنی کتاب تقویٰ تقویت الایمان میں لکھا ہے کہ نماز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوتی, اگر اگر گائے کا خیال, گائے کا گدھے کا خیال آ جائے تو نماز ہو جاتی ہے. آپ اشرف علی صاحب تھانوی ہی سے پوچھیں یا ان کے کسی مرید سے پوچھیں کہ حضرت اس کا کیا مطلب ہے, انہوں نے لکھا ہے نا, تو انہی سے پوچھیں. میں نے نہیں پڑھا ہے اشرف علی صاحب تھانوی کی کتاب میں یہ بات, نہ میری نظر سے یہ بات گزری, نہ میں نے ان کی کتاب دیکھی ہے. اگر دودھ پیتا بچہ مر جائے تو قیامت کے دن وہ اپنے ماں اور باپ کو کیسے پہچانے گا؟ کیا قیامت کے دن ماں باپ بھائی بہن بیٹے سب ایک دوسرے کو پہچانیں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ بے شک پہچانیں گے, اپنے ماں کو پہچانیں گے, اپنے باپ کو پہچانیں. اللہ حسرت کے لیے, ندامت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ پہچان کروائے گا مجرموں کو بھی, مجرموں کو حسرت و ندامت کے لیے, اور نیکوکاروں کو اپنے کامیابی کی خوشخبری دینے کے لیے کہ دیکھو ہم نے نام اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں دیا گیا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا نا کہ فاما من اوتیا کتاب بیمینہ, جو شخص اپنے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ مسرور ہو کر کے, خوش ہو کر کے اپنے اہل و عیال کی طرف دوڑ کے جائے گا کہ دیکھو اللہ نے ہمیں نام اعمال داہنے ہاتھ میں دیا ہے. تو بے شک پہچانیں گے, بچہ بھی پہچانے گا اپنے ماں باپ کو, اور اگر ماں باپ نیکوکار ہیں لیکن ان سے غلطیاں ہوئی ہیں تو وہ بچہ ضرور سفارش کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے شفاعت کرے گا, وہ اسے بھی اللہ حکم دے گا شفاعت کرنے کا. سمجھ رہے ہیں؟ اب یہاں ایک میں نقطہ بتاؤں, بزرگوں سے جو لوگ قبر بنا بنا کے پوچھتے ہیں کیوں بھائی ایسا کر, تو کہتے ہیں یہ ہمارے سفارشی ہوں گے قیامت کے دن, یہی نا وجہ ہے. تو پھر اللہ کے نبی نے فرمایا بچے بھی شفاعت کریں گے. میں کہتا ہوں کہ اگر یہی بات ہے تو پھر تو گھر گھر میں قبر ہوگی اور گھر گھر میں چادر چڑھے گی. مولوی یہ کیوں نہیں بتاتا ہے لوگوں کو کہ تمہارا چھوٹا بچہ بھی مر جائے قیامت کے دن وہ بھی شفاعت کرے گا, وہ معصوم ہے, بے گناہوں کے بڑا ہے, اور اللہ کے نبی نے فرمایا وہ بھی شفاعت کرے گا, لیکن مولوی یہ نہیں بتاتا کیوں؟ اوہ, پھر اس کا بڑا سینٹرل میں چھوٹے گا, تم وہاں نہیں جاؤ گے, پھر تو ہر ایک اپنے گھر گھر میں چادر چڑھا کے انہیں جب پوجا, ابے ببلو مر گیا میری زبارت کرنا, لے تو دنیا میں نہیں کھا سکا, تجھے جلیبیاں نہیں کھلا سکا, تجھے نیاز فاتح نہیں دے سکا, لے ببلو نے تو اب کھا لے, لیکن قیامت کے دن بھولو نہیں مجھے. ہر گھر میں یہی ہوگا, مرغے کٹیں گے پھر گھر ہی میں کھائیں گے, اور گھر ہی میں کھائیں گے کیا سمجھ کے؟ تبرک سمجھ کے. ہاں کہتے ہیں نیاز فاتح کی چیز خود نہیں کھانی چاہیے, لیکن اسے خود تبرک سمجھ کے کھاتے ہیں. تبرک معنی پرشاد, ہندی میں اس کو پرشاد بولتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ کسی جماعت والے نے کہا ہے اور بریکٹ میں لکھا ہے تبلیغی, جو کتابیں آپ پڑھتے ہیں وہ دوسروں کو ہاتھوں میں بھی دیں تاکہ لوگ خود دیکھ سکیں کہ اس میں کیا لکھا ہے. بے شک
اللہ آپ کو جزائے خیر دے. کتابیں آج تو میں نہیں لے کے آیا ہوں کیونکہ آج میرا ٹاپک, اور اکثر میں لے کے چلتا ہوں, میں بلد میں تھا, ایک صاحب کے یہاں وہاں ملاقات کے لیے, کچھ لوگ آج سویا بھی نہیں دوپہر کو بیٹھے تھے, پھر وہیں سے ہم ڈائریکٹ آئے ہیں عشاء کی نماز پڑھ کے اور پھر آپ کے پاس حاضر ہوئے ہیں. میں کتاب گھر نہیں جا سکا لانے کے لیے, لیکن آپ کل پرسوں جب بھی جس کسی کی بھی, اللہ کے بندو ہم آپ کے لیے ہمیشہ دروازہ کھلا رکھے ہیں میرے عزیز. تحقیق کرنا, بحث کرنا, جستجو کرنا ہر مومن کا فرض ہے. کوئی بھی بات دلیل کے طور پر خود دیکھنا, ہم تو کہتے ہیں خود دیکھو, میں کتابیں لا کر کے لگاؤں اسی سالے میں اللہ کے لیے باری باری, آپ لوگ پڑھو دیکھو لے جاؤ, لیکن اسے واپس کرنے کا پیمان کرو, غائب نہ کرو. بڑی مشکلوں سے ملتی ہیں کتابیں, تو خود دیکھو سمجھو اللہ ہدایت. یہاں نہ ملے نام لکھ لو, پریس کا نام لکھ لو, صفحہ لکھ لو, جاؤ ہندوستان پاکستان میں, صفحہ تو ہو سکتا ہے ایک دو پیج کا ادھر ادھر ہو جائے کیونکہ پرنٹنگ پریس کی وجہ سے تھوڑے بہت فرق ہو جاتے ہیں, لیکن میٹر وہی رہے گا. دیکھو اللہ کے بندو, کل میں لاتا ہوں انشاءاللہ, یہاں لگی رہیں گی. جس بھائی نے یہ پرچی لکھی ہے اللہ اسے جزائے خیر دے, وہ آئے خود دیکھے پوچھے کہ یہ جو تو بولا ہے یہ کہاں لکھا, دکھا, میں ہنستے مسکراتے اس کو دکھاؤں گا. ہمیں دشمنی کیوں, ہمیں یہ تھوڑی ہے کہ ہم کوئی فراڈ کر رہے ہیں. ارے وہ منہ چھپائے وہ جو جھوٹ بولتے ہیں, منہ چھپائے وہ جو دو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں, منہ چھپائے وہ جو فراڈ کرتے ہیں, جو آنکھوں میں آنکھیں ملانے کی جرات نہیں کرتے. ہم کیوں منہ چھپائیں, ہم تو قرآن اور حدیث کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں کرتے. ہم سے تم کہو تمہارے فلانے مولوی نے کہا, جاؤ فلانے مولوی سے پوچھو, ہمیں کیا لینا, ہمیں تو بات کرو اللہ اور اس کے رسول, بس سیدھی سی بات ہے. کل میں نے آپ کو ایک کتاب دی تھی فیضان سنت, براہ کرم اس کا بھی تھوڑا سا پوسٹ مارٹم کر دیں, کیونکہ اس کتاب کی تعلیم ہمارے گاؤں میں ہر مغرب کی نماز کے بعد ہوتی ہے. ظاہر ہے اگر فضائل اعمال ہمارے یہاں باد اثر پڑھائی جا رہی ہے تو بریلوی صاحب لوگ کیوں پیچھے رہے بھائی, ہاں وہاں بھی الیاس قادری ہے, یہاں بھی الیاس صاحب ہیں. نام دیکھ رہے ہیں آپ, مولانا الیاس صاحب نے ہی فاؤنڈر ہیں وہ تبلیغی جماعت کے, یہاں بھی الیاس صاحب ہیں, وہاں بھی الیاس صاحب ہیں, ہاں وہاں بھی الیاس صاحب ہیں. وہ یہ تبلیغی جماعت ہیں, وہ سنی تبلیغی جماعت ہے. اب سنی تبلیغی جماعت ہوئی ہے, بدعتی تبلیغی جماعت ہوئی ہے, دونوں بدعتی تبلیغی جماعت ہیں. سنی کوئی نہیں ہے, دونوں بدعتی تبلیغی جماعت ہیں, دونوں خرافات ہیں. جس طرح فضائل اعمال میں خرافات کے جلسومے بھرے ہیں, گند بھری ہے, ایسے ہی فیضان سنت کے اندر ابھی گند بھری ہے. اب بریلوں کو تو میں اس لیے نہیں چھیڑتا ہوں کہ یار میں بہت کہہ چکا ان کو, بیچارے وہ سمجھ بھی رہے ہیں الحمدللہ, صحیح راستے پہ آ رہے ہیں, اللہ بتا رہا ہوں ان کو علم نہیں ہے, وہ جاہل ہیں. ہمیں تکلیف اور مشکل یہ بیچارے جو اپنے آپ کو موحد کہتے ہیں, جو علماء ہیں, اپنے آپ ان کو بتایا گیا ہے کہ تم ہی امت کے ہادی رہبر اور اقتائے زمانہ اور ایک روزگار ہو, بس تمہارے مقابلے میں سب فیل ہیں. ان کو خوش فہمیوں کے محل میں رکھا گیا ہے, تو میں انہیں آئینہ دکھا دیتا ہوں کہ اس خوش فہمیوں کے محل میں نہ رہو بیٹا, آؤ حقیقت کی لائن میں, دیکھو وہ گھوٹالے جو بریلیوں نے کیے ہیں وہ گھوٹالے تمہاری کتابوں میں موجود ہیں, تو وہ مشرق تو تم سب سے بڑے موحد کیسے, تب بھی ملاتے ہیں. جناب میرا صاحب آپ نے کافی دینی جماعتوں اور علماء کا آپریشن کیا ہے, استغفر اللہ. میں نے کسی کا آپریشن نہیں کیا بھائی, میں قرآن حدیث کی بات بتاؤں, یار آپ لوگوں کو صحیح بات بتلاؤ تب بھی بری لگتی ہے, استغفر اللہ, پھر کیا ہوگا پھر, ارے بھائی اعوذ باللہ اللہ کے لیے. لیکن مودودی صاحب کے بارے میں آپ نے کچھ نہیں فرمایا, حالانکہ حدیث کے بارے میں, صحابہ کرام کے بارے میں, انبیاء کے بارے میں, خلافت و ملوکیت اور رسائل و مسائل میں بہت کچھ کیا ہے, ان کے بارے میں کیا خیال ہے, تشریف فرما دیں. مودودی صاحب بھی گمراہیوں کے دلدل میں گئے ہیں اور صحابہ کرام کی غلطیوں کو انہوں نے اچھالا ہے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ. اصل میں ایک بات میں بتاؤں, یہ فرمائش میرے پاس آج سے نہیں بلکہ تقریباً 2 سال ہو رہے ہیں, ٹیلی فون پہ بھی اور میرے پروگرام جہاں بھی جبدار جبیل اور تمام تہران میں ہوتے ہیں, اس سے پہلے 2 مہینے پہلے میں وہی سب تھا, ہر جگہ یہی فرمائی جاتی ہے. مشکل کیا ہے پتہ ہے آپ کو, میری ایک عادت ہے, آپ اسے اچھی سمجھیں یا بری, میری عادت یہ ہے کہ کسی نے کسی کے بارے میں اپنی کتاب میں لکھ دیا تو میں پڑھ تو ضرور لیتا ہوں, لیکن مجھے یقین نہیں آتا جب تک میں جس کتاب سے اس نے اس بات کو نوٹ کیا ہے,
ہے نا, میں وہ اصلی کتاب نہیں دیکھ لیتا ہوں تب تک میں آپ کی خدمت میں ایک لفظ بھی نہیں بولتا ہوں اور نہ میں بولنا چاہتا ہوں. کیوں؟ ہو سکتا ہے کہ اس نے دشمنی میں کچھ لکھ دیا ہو اور ہم بولیں کل کو میرا گریبان پکڑا جائے, ارے تو جو بہت بڑا حق والا کرتا ہے تو نے یہ بات کیوں کہی جبکہ یہ کتاب میں موجود نہیں ہے, ہے کہ نہیں؟ تو دوسروں کی پکی پکائی روٹیاں کھانے کی مجھے عادت نہیں, میں دیکھتا ہوں کہ فلاں نے ایسی پکائی ہے کوشش کرتا ہوں تو میں بھی پکانے کی کوشش کرتا ہوں, میں وہ آٹا خود گوندھتا ہوں اور خود پکاتا ہوں اور خود لوگوں کو پیش کرتا ہوں, میں دوسروں کے ابلے ہوئے نوالے کھانے کا عادی نہیں ہوں. مودودی صاحب کے تعلق سے مشکل کیا ہے, ہم نے جدہ میں بھی یہی کہا, ہمارے کچھ احباب گئے, ہمارے اخوان جماعت اسلامی کے تھے, ان کے پروگرام تھا, اس کا نام تھا کہ مودودیت کی حقیقت. میں نے کہا بھائی میرے پاس وہ مراجع اور مصادر نہیں ہیں, میرے پاس ان کی ورجنل کتابیں نہیں ہیں, مجھے یہ موضوع نہ دو, لیکن انہوں نے زبردستی ٹھونس دیا. اب میں کہا, میں نے کہا بھائی میں بھول سکتا نا, میرے پاس مراجع ہیں. میں نے ایک دو دن پہلے اس سے لوگوں کو دوڑایا, ایک صاحب کہنے لگے کہ میں جماعت اسلامی میں تھا, میرے کچھ دوست تھے, اب میں نے توبہ کیا ہوں, میں جا کے لاتا ہوں. وہ گئے, انہوں نے کہا کہاں لے جا رہے, بولے بھائی صاحب جو ہے آج ان کی تقریر یار کچھ دیکھنا, کہنے لگے میں نہیں دوں گا, اللہ کی قسم اس نے کہا میں نہیں دوں گا, کہنے لگے یار کچھ دیکھنا, بولے نا وہ نہیں چھوڑے گا, دوں گا نہیں, نہیں دیا انہوں نے, نہیں دیتے ہیں کتابیں, نہیں دیتے ہیں کتابیں, اور ایسی دھاندلی کرتے ہیں ابھی یہاں الریاض الخبرہ اور کیا کہتے ہیں البدیع اور اسی طرح سے قصیم بریدہ مصر اور اس علاقے میں. ابھی یہاں کے آنے کے دو ہفتہ پہلے میرے پروگرام ایک ہفتہ کے وہاں تھے, وہاں بھی ایک صاحب ملے اور میرے پر ایسے دھڑلے کے ساتھ انہوں نے حملہ کیا, میں ایک دم سٹپٹا گیا. میں نے کہا یار, کہہ لگے اسی میں دکھاؤ تم نے یہ بات کہی تھی اس سے پہلے, میں نے کہا ٹھیک ہے میں نے کہی تھی, اور وہ خیر تفصیلات ہیں بعد میں. میں نے کہا وہ کتابیں لاؤ, وہ کہنے لگے کہ میرے پاس, میں نے کہا لاؤ وہ کتابیں لاؤ, یہ ایک ہی جلد نہیں ہے یہ پانچ جلد ہے لاؤ. تب وہ لے کے آیا, میں آ کے گھر پہ ڈھائی بجے پہنچا اور رات بھر میں بیٹھ کر کے اس کو ڈھونڈا, تب مجھے نیند آئی اور یہ عبارت موجود تھی جس کا وہ میرے منہ پہ انکار کر رہا تھا کہ نہیں. بہرحال میرے پاس کتابیں نہیں ہیں, اگر اللہ آپ کو توفیق دے مجھے تفہیمات دے دو, مجھے رسائل و مسائل مودودی صاحب کی دے دو, مجھے اسلام اور کیا کہتے ہیں دعوت کی کشمکش یہ دے دو, مجھے احیاء تجدید ایمان دے دو, یہ جو تجدید ایمان تعبیرات قرآن کی چار اس طرح ہیں یہ دے دو, بس انشاءاللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ. اس میں میرے پاس میٹر موجود ہے, ایسی بات نہیں ہے, ساری گند موجود ہے میرے پاس, ہے خلافت و ملوکیت, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ جب کسی کے اوپر ہاتھ ڈالو تو مکمل طور پہ ڈالو تاکہ کوئی کسی کو شک کی گنجائش نہ رہے, کھل کر کے بات سامنے آ جائے. ہاں مخواہ مدمکھی میں ہاتھ ڈال کر کے ہاتھ نکالنا یہ بہادری نہیں ہے, اس کو کنٹرول بھی کرنا ہمارا فرض ہے, کیونکہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ کسی کو یوں ہی پھڑکائیں. ہمارا مقصد یہ ہے اصلاح, کہ اے لوگوں صحیح راستے پہ اختیار کرو, اپنے نبی کو ہادی اور رہبر سمجھو, کسی امتی کو اس کی اپنی جو خیالی بات ہے اس کو اگر قرآن و سنت کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے, نہیں کتاب و سنت کے مطابق ہے تو اس کو رب نہ بناؤ, اس کو اس کے حوالے کر دو. مودودی صاحب کے بھی خدمات ہیں, مودودی صاحب نے بہت ساری اچھی کتابیں لکھی ہیں, ان کی بھی باتیں اچھی بھی ہیں بہت ساری, سمجھ رہے ہیں, لیکن بہرحال غلطی تو معصوم تو نہیں تھے وہ, انہوں نے غلطیاں کی ہیں اور کئی جگہوں پہ غلطیاں کی ہیں, حدیثوں کا انکار انہوں نے کیا ہے, اسی طرح صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پہ انہوں نے تبرے کسے ہیں, موجود ہیں یہ تمام سب چیزیں. ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے وہ کتابیں دے دیں تو اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر دے, ان شاء اللہ تبارک تعالیٰ میں اس کو بھی حقیقتیں کھول کر کے سامنے رکھوں گا ان شاء اللہ. بنگلہ دیش میں ایک پیر ہے, اس کا نام فضل کریم ہے, آدمی اس سے بیعت لیتے ہیں, ظاہر گدھے ہی آدمی لیں گے, گدھے تھوڑی بیعت کریں گے, آپ نے لکھا آدمی بیعت کرتے ہیں تو کیا جانور بھی بیعت کرتے ہیں, جس طریقے کو میں کہتا ہوں اور وہ کہتا ہے کہ جس طریقے کو میں کہتا ہوں اس پر چلو, اور ذکر کرتے وقت اپنے دل پر ہاتھ کو رکھنے کے لیے کہتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کہ یہ ذکر کا خاص طریقہ ہے اس پر عمل کرو, کیا یہ صحیح ہے؟ میرے بھائی اگر وہ صحیح ہوتا تو وہ بیعت ہی نہ لیتا, سمجھ رہے ہیں, کتاب و سنت اگر وہ صحیح ہوتا تو وہ بیعت ہی نہ لیتا, تو پھر یہ دل پہ ہاتھ رکھنے کی, سر پہ ہاتھ رکھنے کی اور پیٹ پہ ہاتھ رکھنے کی کون سی بات ہے؟ اللہ کا ذکر زبان سے کرنا ہے, دل سے کرنا ہے, تو ہاتھ اور پیر ہلانے کی اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ غلط بات ہے. کچھ لوگ مسجد میں نماز مغرب کے بعد حلقہ بندی ہو کر ذکر کرتے ہیں اونچی آواز سے, یہ جائز ہے یا ناجائز؟
پھر تفسیر فرمائیے. میں نے ایک حدیث کے حوالے سے عبداللہ ابن مسعود کے بتلایا تھا کہ نماز کچھ لوگ مسجد میں حلقہ بنائے ہوئے تھے کوفہ کی جامع مسجد میں, عبداللہ ابن مسعود نے دیکھا اور ان کو کہا کہ تم ابھی سے بدعتیں گڑھنے لگے, ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لوٹے بھی نہ ٹوٹے, ان کے پیالے بھی نہ ٹوٹے اور تم ابھی ہی سے بدعت گڑھنے لگے. تو اس طرح ذکر کرنا, چنے پڑھنا, کنکریاں پڑھنا, ہمارے یہاں چنے بھی پڑھائے جاتے ہیں نا, ہمارے بال صاحب بتا رہے تھے لکھنؤ میں بتا رہے تھے کہ لکھنؤ میں جو چنے ہمیں اثر بات دیے جاتے پڑھنے کے لیے, وہ جتنا پڑھتے وہ ہمارے ہوتے پھر اسی کو کھانے کو لیے دیے جاتے, وہی کو ہم کھاتے تھے. میں نے کہا پھر بہرحال تو یہ سب بدعتیں اور خرافاتیں ہیں. قرآن پاک میں سورتوں کے نام کس نسبت سے رکھا گیا ہے, جسے جیسے سورت نحل, سورت بقرہ, رحمان, کواکب وغیرہ, دیکھیں مختلف اسباب ہیں اس کے. کچھ تو یہ کہ وہ نام اس سورت میں آیا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر آیا ہے اس لیے اس کا نام سورہ بقرہ رکھا گیا, اسی طرح سے نحل کا ذکر بھی ہے شہد کی مکھی کا اس مناسبت سے, اور کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہیں, یعنی اس کے مختلف اسباب ہیں. یہ ایک سبب مجھے معلوم ہے, وہ میں نے آپ کو بتلایا کہ چونکہ وہ نام اس میں آیا ہے اس وجہ سے اس کا ذکر ہے. جادو کا توڑ کیسے کیا جائے اور کیسے معلوم کیا جائے, اس کی کیسٹ موجود ہے آپ لے لیں. ایک صاحب نے ارجو الاجابۃ علی ھذا السؤال بإيضاح, جزاك الله خير. السؤال, هل يجوز مصافحة أخ الزوجة أو الخلوة بها؟ أرجو الإجابة بالأردن. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ آپ اس سوال کا جواب دیں کہ کیا بیوی کے بھائی کی بیوی یا بھائی کے کیا بھائی کی بیوی سے مصافحہ کرنا یا اس کے ساتھ تنہائی میں بیٹھنا یہ جائز ہے اسلام میں؟ اس کا جواب اردو سے دیجئے. تو میرے بھائی یہ حرام ہے اسلام کے اندر, اور یہ سراسر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فتنے کا سبب بتایا ہے کہ دیور سے جو ہمارے ملکوں میں یہ مسئلہ ہے کہ پردہ نہیں ہے, اور انشاءاللہ اس کا ذکر آتا حقوق زوجین میں, ہم یہ تمام سب تفصیلات آپ کے لیے میں نے رکھے ہیں, انشاءاللہ جب وہ پروگرام ہوگا میاں بیوی کے حقوق تو اس میں میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا, لیکن آپ کی معلومات کے لیے ہمارے ملکوں میں جو یہ رواج ہے یہ حرام ہے. یہ شوہر بھی گنہگار ہوتا ہے, بیوی بھی گنہگار ہوتی ہے, دیکھنے والا بھی گنہگار ہوتا ہے, اور ماں باپ سمجھتے نہیں ہیں, اور اگر بیوی پردہ کرے تو اس کو ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ گھر میں بٹوارا کر رہی ہے, یا بھائی اگر اپنے آپ کو پردہ کروانا چاہتا ہے تو اس سے کہتے ہیں کہ جی یہ جو ہے کیا کہتے ہیں اختلاف کر رہے ہیں. یہ اختلاف نہیں بلکہ یہی تقویٰ اور پرہیزگاری ہے, اور آدمی کو اس سے بچنا چاہیے تاکہ وہ حرام کام سے بچے. بال ڈائی کرنا کیا درست ہے؟ بال ڈائی کرتے کرنے والے پیچھے نماز ہوگی؟ بے شک بال ڈائی کرنا حرام ہے, اسلام میں جائز نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں. البتہ بال ڈائی آپ جو ہے کیا کہتے ہیں مہدی سے کریں یہ جائز ہے, البتہ اگر کسی نے بال ڈائی کیا ہوا ہے تو اس کے پیچھے نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, جائز ہے. نماز کی نیت دل سے کرتے وقت زبان بھی حرکت کرتی ہے, کیا کریں سنت اور نفل کا ارادہ نیت کرتے وقت کس طرح نیت کریں؟ نیت کرتے وقت زبان بھی حرکت کرتی ہے, کیا کریں؟ اب کیا بتاؤں, زبان پکڑے رہیں نہ کریں حرکت, کنٹرول کریں گے, زبان تو حرکت ہی کرتی رہتی ہے, تو بڑا کہ اس کو کنٹرول کرو بھائی, ہر بری بات سے اس کو روکو, اسی لیے چلاؤ اچھی بات میں اس کو روکو. اور دل ارادہ آپ نے فرض کا کیا وہی ہے, ارادہ آپ نے نفل کا کیا وہی ہے, دل میں جو ارادہ ہے. قرآن خوانی کرنا درست ہے؟ نہیں, یہ بدعت ہے. پانچوں نماز کے پڑھنے کے آخری وقت کب تک ہے؟ جمعے کی جتنی رکعت ہے, پانچوں نماز کے پڑھنے کی آخری وقت نماز فجر کا آخری وقت دن سورج کے نکلنے تک ہے, سورج کے نکلنے تک, ظہر کا آخری وقت, عصر کا وقت داخل ہونے سے پہلے, یعنی جب ہر چیز کا سایہ اس کی طرح ہو جائے, اس کے مثل ہو جائے, تو سمجھو ظہر کا وقت ختم ہو گیا ہے. دوسرے مثل میں داخل ہو تو عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے, اور عصر کا وقت اس وقت تک رہتا ہے سورج کے ڈوبنے کے وقت تک, جب تک سورج لال نہ ہو جائے تب تک. سورج ڈوب گیا تو مغرب کا وقت شروع ہوتا ہے, اور وہ عشاء کا وقت
مغرب کا وقت اس وقت رہتا ہے جبکہ مشرق کے اندر جو شفق ہے, جو سرخی ہے, وہ نیلے پن میں نہ تبدیل ہو جائے تب تک, اور اس کی مقدار تقریباً اندازہ لگانے والوں نے ایک گھنٹے کچھ منٹس اس کے رکھے ہیں کہ اتنا مقدار اس کا اس وقت کا ہوتا ہے. اور عشاء کا وقت اس کے نیلا پن آنے کے بعد سے لے کر تہائی بہتر یعنی 12 بجے تک عشاء کا وقت رہتا ہے. 12 بجے کے بعد عشاء کا وقت ختم ہو جاتا ہے. تو یہ پانچوں نمازوں کے پڑھنے کا آخری وقت ہے. جمعے کی کتنی رکعت ہے میرے عزیز؟ جمعے کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مسجد میں جاؤ تو جتنی تمہیں توفیق ہو, اس کی کوئی عدد مقرر نہیں ہے, کم از کم 2 رکعت ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کا خطبہ ہو رہا ہو اگر کوئی مسجد میں جائے تو 2 رکعت پڑھ کے بیٹھے, کم از کم 2 رکعت پڑھ کے بیٹھے. اگر آپ خطبے سے پہلے گئے تو آپ نماز پڑھیں جتنی بھی اللہ توفیق دے, 2, 4, 10, 20 جتنی بھی نماز, کوئی حرج اس میں نہیں ہے, لیکن متعین کرنا کہ یہی سنت ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے سوائے 2 رکعت کے. اور اس کے بعد میں جب امام آئے تو آپ اگر قرآن پڑھ رہے ہیں نماز بند کر دیں اور آپ امام کا خطبہ سنیں. امام کے خطبے سنے بعد 2 رکعت نماز پڑھیں دوگانہ جو ہے جمعے کی فرض نماز, اور اس کے بعد میں آپ 2-2 رکعت کر کے 4 رکعت مسجد میں آپ سنت پڑھیں. اگر مسجد میں پڑھنا ہے تو 4 رکعت پڑھیں, اگر آپ جمعے کی نماز پڑھ کے باہر نکل گئے اور گھر چلے گئے تو آپ کے اوپر صرف 2 ہی رکعت نماز نبی پڑھنا ہے, یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور یہ روایت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے آئی ہوئی ہے احادیث کے اندر. وصلی اللہ علی نبینا محمد, اور یہ چند ایک یہ تو دے چکا ہوں, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.